اور الحمد لله ہم نے لبیک اللہ عمرہ لبیک اللہ عمرہ اور جناب ہم روانہ ہو گئے طائف سے یہ ہمارا میقات ہے اور ہم نے سنت گھر سے پڑھ لیا اور ہم اب روانہ ہو گئے عمرے کے لیے ہمارا 2 گھنٹے کا سفر ہے 2 گھنٹے کے اس لیے کیونکہ آگے الاؤ نہیں ہے اپنے گاڑی جانے کے لیے اپنا گاڑی الاؤ نہیں ہے اندر جانے مکہ شریف میں ہم آگے جا کر ٹکٹ لیں گے باس کا لبیک اللہ عمرہ ما تقول يعني قلتها متى قلت هناك محمد نبينا اشرح صدري قرآن املأ قلبي قرآن أعتقد إن ما يأكلوا اللحم. تلو. رموه تحت أيوة ما عجبهم الوضع. جا الكلب شوفه. جناب یہاں پہ پہنچ گئے ہم ابھی اگر الاؤ نہیں ہے جانے کے لیے یہاں ہم ٹکٹ لیں گے اور یہاں سے باس میں چلیں گے میرے ساتھ اٹھاؤ تو صحیح کچھ ہم باس میں جا رہے ہیں खजूर लिए बांधने के लिए उसमें डालेंगे चापर हल्का हो जाता है डब्बा बड़ा है جناب ہم مکہ مکرمہ پہنچ گئے ابھی جا رہے ہیں اندر پہلے نماز پڑھیں گے ظہر کا اور اس کے بعد عمرہ شروع کریں گے بوابة
بسم الله شروع كرتي طواف اور ظہر کی نماز ہم نے پڑھ لی ہے اللہ کا شکر ہے رش نہیں ہے اتنا کیونکہ ظہر کا ٹائم ہے الحمدللہ ہم نے طواف ختم کر لیا ابھی جا رہے ہیں صفا والمروہ تھوڑی سی دھوپ لگ رہی ہے اور رش بھی ہو گیا Thank you.
بارسان. السلام عليكم. اور جناب اللہ کے کرم سے اور فضل سے ہم نے اپنا عمرہ ختم کیا ہے، ادا کر لیا ہے اور عصر کی نماز بھی پڑھ لی. ابھی روانہ ہو رہے ہیں طائف کے لیے اور جا کر گھر میں افطاری کریں گے انشاءاللہ. اور اس ویڈیو کو یہاں پر اینڈ کرتے ہیں اور کہتے ہیں رمضان کریم. اللہ حافظ.